ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایسے مسلمان کے لیے جس کے پاس وصیت کے لائق کوئی چیز ہو جس کے بارے میں وہ وصیت کرنا چاہتا ہے، اس کے لیے درست نہیں ہے کہ وصیت لکھے بغیر دو راتیں بسر کرے۔ صحیح مسلم، حدیث نمبر 1627۔